पेज जो ऊपर लाइफ ऑफ मोहम्मद लिखा है उसके लेफ्ट साइड में लिखे हुए हैं। पेज नंबर, रुक जाइए मैं देख रहा हूं इसको। अल्हम्दुलिल्लाह। क्या पेज नंबर कौन सा बताया आपने? 300 300 एग्जैक्ट 300 एग्जैक्ट 300। अच्छा, इसमें 444 सबसे नीचे जो लाइन लिखी है, 4 लाइनों के नीचे लिखी है, उसको आसिम उसमें बिन लिखा है उमर बिन कतादा told me, ये जी। then Auf ibn Haris, his mother was Afra, said, O apostle of God, what makes the Lord laugh with joy at his servant? He answered, when he plunges into the midst of the enemy without mail. Uske baad Auf drew off the mail coat that was on him and threw it away. Then he seized his sword and fought the enemy till he was slain. अच्छा, उसके बाद बस यही। अच्छा यहीं पर है, ठीक है। जी। हाँ, तो इसमें वो तो मैंने आपको पहले ही कह दिया था कि रिवायत इब्न इसहाक में होगी, लेकिन मैं तहकीक कैसे करूंगा? इसमें तो ऐसा कहीं नहीं लिखा कि रिवायत सही है या गलत है। तो ये मतलब पूरी बुक हम कह सकते हैं कि गलत है? नहीं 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 नहीं, इस बुक में हर तरह की बात आपको मिलेगी, सही भी मिलेगी, गलत भी मिलेगी, ज़ईफ भी मिलेगी, मौजू भी मिलेगी, सही भी मिलेगी। लेकिन ये भी है ना कि उसमें प्रॉफेट मोहम्मद साहब जो है वो डबल मेल कोट के साथ उतरे थे जंग हाँ, उहद के दौरान। ठीक। तो ये अगर मैं इल्जाम भी इसको मैंने थोड़ी कई देर जगह के लिए सुना सही है। भी मान लूं, अगर मैं इसको जी। थोड़ी देर के लिए सही भी मान लूं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो अमल है और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो ये बात कही है, इसमें कोई तजाद नहीं है। उसकी वजह क्या है? मसलन एक आदमी है, वो खुदा के शहादत के लिए उसको, यानी इतना, क्या मेरी वीडियो रुक गई क्या? सही। नहीं, अच्छा। यानी उसको शहादत का शौक इतना है कि वो ये चाहता है कि मेरे ऊपर मैं कोई दुनियावी शेल्टर प्रोटेक्शन इख्तियार किए बगैर मैं अल्लाह के रास्ते में शहीद हो जाऊं, और तलवार लेकर वो निकल पड़ता है खुदा के ऊपर तवक्कुल करके। तो अल्लाह ताला उसके ऊपर ही लाफ्स, यानी अल्लाह ताला को ये चीज समझ लीजिए कि उसको सवाब मिलता है। लाफ का मतलब ये नहीं कि अल्लाह ताला हंस रहा है, इसका ये एक इस्तिआरा है। अल्लाह ताला उसको सवाब देता है, उसकी शहादत को कबूल करता है। खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो अमल है, हर अमल उम्मत के लिए है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक नहीं डबल आपने जो लिबास पहना, वो इसलिए पहना कि एक आम फौजी को ये सोचना चाहिए कि अगर सारे के सारे शहीद हो गए तो भाई मुल्क की हिफाजत कौन करेगा? ये एक इनफिरादी जज्बा है, वो अलग चीज है, लेकिन जो कौमी हमीयत या इज्तिमाई जो कॉन्शियसनेस होना चाहिए वो ये कि हमें अपने प्रोटेक्शन करनी है, और प्रोटेक्शन के साथ साथ आखिरी लम्हे तक लड़ना है, तभी तो हिफाजत होगी, तभी तो कॉज में आप विन करेंगे, वरना कैसे विन कैसे करेंगे? आप लूज कर जाएंगे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो अमल है वो उम्मत की हिदायत के लिए है, और इन सहाबी ने जो ये किया वो एक इनफिरादी जज्बा है। दोनों को अल्लाह ताला कबूल करता है, इसमें कॉन्ट्रडिक्शन कहाँ है? बट इसमें मुफ्ती साहब ये भी देखा गया है कि जंग ये भी उहद उस में सूरत में है, ये भी उस सूरत में जबकि मैं इस रिवायत को सही मान लूं, पहले मुझे तहकीक करनी पड़ेगी ना कि रिवायत किस दर्जे की है। जी। ऑलराइट। जब जंग उहद के दौरान हम देखते हैं कि प्रॉफेट साहब ने डबल लिबास पहना, तो जब पहाड़ी चढ़ने का मौका आया तो वहां पे भी उनको प्रॉब्लम हुई। तो ये भी मतलब उनकी जो सोच थी उनसे मैच नहीं करता। क्या मतलब कि उन्होंने प्रॉब्लम ये हुई? मतलब अगर आप डबल मेल कोट पहने हैं, हाँ। गार्ड पहने हैं, तो ऑब्वियसली आपका वेट ज्यादा होगा और पहाड़ चढ़ना तो वैसे ही नॉर्मली मुश्किल होता है। तो उन्होंने ये चीज नहीं सोच रखी थी कि हमारी अगर हार होगी तो हमें इस तरीके से चूंकि पहाड़ चढ़ना प्लानिंग का हिस्सा नहीं था ना भाई। ये तो एक अचानक सी एक प्लानिंग का हिस्सा क्या था? प्लानिंग का हिस्सा ये था कि जो छोटा पहाड़ है ओहद के सामने, आई डोंट नो अगर आपने उसकी कभी 3D इमेज देखी हो, ओहद के सामने एक छोटा सा, देखिए जी, ओहद के सामने एक छोटा पहाड़ है, तो वहां पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बटालियन को खड़ा किया था और उनको ये कहा था चाहे कुछ भी हो जाए यहां से हटना नहीं है। इन लोगों की ये गलती हुई कि वहां से हट गए। तो प्लानिंग का तो हिस्सा ये था कि अगर वो वहां से ना हटते तो ओहद के मौके पर जो मुसलमानों को नुकसान हुआ है वो नुकसान नहीं होता। तो प्लानिंग का ये हिस्सा था, लेकिन कुछ लोगों की जल्दबाजी की वजह से मुसलमानों को नुकसान हुआ। इस वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ओहद पहाड़ के ऊपर चढ़ना पड़ा। मैं उस जगह भी गया हूं, वो चढ़ना कोई आसान नहीं था। आप एक आर्मर पहन के भी नहीं चढ़ सकते, चाहे कि 2 आर्मर पहन के चढ़े। वो इस तरीके का स्टीप वो हिस्सा है। तो ये चीजें प्लानिंग का हिस्सा नहीं होती हैं, ये चीजें तो अचानक आ जाती हैं। फिर जाहिर है कि जब चीजें अचानक आती हैं जंग के मैदान में तो आदमी उसके एतबार से एडजस्ट करता है। जी शुक्रिया। चलें चलें ठीक है, आपसे इजाज़त लेंगे। फिलोसोफियंस जी साहब। फिलोसेपियंस जी भाई, आप म्यूट पर हैं। आप म्यूट पर हैं भाई।
چلیں اگلے بندے کو لے لیجئے. ہمارے ساتھ ہیں یہ کون ہے؟ شبانہ خان. چلیں ان کو لے لیتے ہیں پہلے. شبانہ خان جی. ہلو السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام. مفتی صاحب ایک قرآن میں سورہ نحل میں 96 نمبر آیت میں آیا ہے کہ اس کا تھوڑا سا آپ بتا دیں گے تفسیر ترجمہ کیا ہے؟ سورہ نحل آیت نمبر 96. ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق، یہی والی آیت ہے. جی جی. اور جو کچھ تمہارے پاس ہے وہ ختم ہو جائے گا، اور جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہ ہمیشہ رہے گا. وَلَنَجْزِيَنَّ الَّذِينَ صَبَرُوا أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور جو لوگ ثابت قدم ہیں ہم ان کے اچھے کاموں کے عوض ان کا اجر ان کو ضرور دیں گے. جی. اچھا یہ والی نہیں، اس میں ایک میں مفتی صاحب اس میں یہ ہے کہ اللہ پاک جسے چاہتا ہے سیدھا راستہ دکھا دیتا ہے اور جسے چاہتا ہے گمراہی میں ڈال دیتا ہے. یہ اس سے پہلے ہے آیت نمبر 93. جی. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً، اور اگر اللہ تعالیٰ کو منظور ہوتا تو تم سب کو ایک ہی طریقے کا بنا دیتے. سارے جی. مسلمان ہوتے یا سارے کافر ہوتے، اللہ کو اس کے اختیار میں ہے. وَلَكِنْ يُضِلُّ مَن يَشَاءُ وَيَهْدِي مَن يَشَاءُ، لیکن جس کو چاہتے ہیں بے راہ کر دیتے ہیں اور جس کو چاہتے ہیں راہ پر ڈال دیتے ہیں. وَلَتُسْأَلُنَّ عَمَّا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ، اور تم سے تمہارے اعمال کی ضرور باس پرس ہوگی. جی. یہی والا مفتی صاحب جو یہ والی لائن ہے، اللہ پاک جسے چاہتے ہیں صحیح راستہ دکھا دیتے ہیں، اس کا جسے جو نہیں جواب ہے نا، اس کا جو جواب ہے اللہ نے اسی آیت میں دے دیا ہے. وَلَتُسْأَلُنَّ عَمَّا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ، کہ تم سے سوال ہوگا تمہارے عمل کا. تو سوال کیوں ہوگا؟ اس لیے کہ عمل تمہارا ہے. اگر اللہ کا عمل ہوگا تو سوال تم سے کیسے ہوگا بھائی؟ تو سوال ہم سے تم سے اس لیے ہوگا چونکہ عمل ہمارا ہے. اب ہمارے عمل کا نتیجہ نکلے گا کہ ہم ہدایت کے راستے پر چلیں یا ہم بے راہ ہو جائیں، یعنی ہم گمراہی کے راستے پر چلیں. جب اللہ یہ کہتا ہے کہ یضل من یشاء ویہدی من یشاء، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی قرآن کی ایک آپ چیز یاد رکھیں کہ قرآن کی جو آیتیں ہیں وہ ایک دوسرے کی تفسیر کرتی ہیں. اسی بات کو اللہ تعالیٰ سورۃ اللیل میں بیان کرتا ہے. سورۃ اللیل میں آپ کو میں لے کے چلتا ہوں، یہ یہاں پر یہ آ گئی، سورت نمبر بتا دوں. یہ ہے سورہ نمبر 92. اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى، کہ جس نے اللہ کی راہ میں مال دیا اور اللہ سے ڈرا اور اچھی بات کو سچا سمجھا، وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى، اچھی بات کو سچا سمجھا، فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى، تو ہم اس کو راحت کی چیز کے لیے سامان دیں گے، اس کے لیے راحت کا سامان آسان کر دیں گے. یہی مطلب ہے اس کو راستے پر ڈالنا. وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ، اور جس نے بخل سے کام لیا اور اس میں لکھا ہوا ہے حقوق واجبہ، یعنی جو اس کی ذمہ داریاں ہیں وہ بھی پوری نہیں کی. واستغنا، اور اللہ سے یا خدا سے نہ ڈرا. وکذب بالحسنى، اور اس نے اچھی بات کو بھی جھٹلایا، تو ہم اس کے لیے تکلیف دہ چیزوں کے لیے تک آسانی کر دیں گے. فسنيسره للعسرى، تو یہ تکلیف دہ چیز کیا ہے؟ یہ ہے گمراہی. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ جو کہہ رہا ہے اس آیت میں کہ وَلَا تُسْأَلُنَّ عَمَّا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ، کہ تم سے تمہارے عمل کے بارے میں سوال ہوگا، وہ تمہارا عمل طے کرے گا کہ تمہیں ہدایت پر آنا ہے کہ تمہاری گمراہی پر آنا ہے. وہ تمہارا عمل کیا ہے کہ اگر تم اپنی ذمہ داریوں کو پورا کرو گے، اگر تم اچھائی کو اچھا سمجھو گے اور اگر تم خدا سے ڈرتے رہو گے، یہ تمہارا عمل ہے. اس کی بنیاد پر تمہیں سیدھے راستے پر ڈالا جائے گا. اور اگر تم بخل کرو گے، یعنی اپنی ذمہ داریوں کو پورا نہیں کرو گے اور اسی طریقے سے خدا سے نہیں ڈرو گے، اچھائی کو برائی سمجھو گے، تو تمہیں گمراہی پر ڈال دیا جائے گا. تو اسی آیت کے اندر وَلَا تُسْأَلُنَّ عَمَّا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ میں آپ کے اس اعتراض کا جواب ہے. جی مفتی صاحب. اور ایک اور مفتی صاحب جو سورہ بقرہ میں ہے لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، یہ والی آیت میں یہ کیسے مطلب اللہ پاک نے کہا کہ ہم کسی پر اس کی شہن شکتی سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتے ہیں، تو یہ کیسے مطلب ہم کیسے سمجھ سکتے ہیں اس کو؟ کیونکہ کوئی تو بہت زیادہ پریشان ہے، مطلب ایک کے بعد ایک تکلیف، ایک کے بعد ایک تکلیف، تو مطلب اس کا مطلب کیا ہے پھر؟ یعنی جو عبادت ہے وہ اتنی ہی ہے کہ جتنی ہم اپنی جو ہماری فزیکل اسٹرینتھ ہے اس کی بنیاد پر ادا کر سکیں.
اللہ تعالیٰ نے ہمیں کسی ایسی عبادت کا مکلف نہیں بنایا ہے کہ جو ہم کر نہ سکیں. مثلاً کسی ایسے شخص کو جو نہ چل سکتا ہو، نہ اٹھ سکتا ہو، نہ بیٹھ سکتا ہو، نہ اس کے پاس مال ہو، اس کو حج کرنے کا مکلف نہیں بنایا کہ تم جا کے حج کرو. ایک آدمی ہے کہ جو اٹھ نہیں سکتا، اس کو نماز کھڑے ہو کر پڑھنے کا مکلف نہیں بنایا ہے، اس کو کہا کہ تم ٹھیک ہے بیٹھ کر ہی نماز پڑھ لو. ایک غریب کو زکوٰۃ دینے کا مکلف نہیں بنایا ہے، چونکہ اس کے پاس مالی نے، وہ کہاں سے زکوٰۃ دے. تو جتنی انسان کے اندر وسعت ہے اتنی ہی اس کے اوپر عبادت ڈالی گئی ہے. یہ عبادت سے ریلیٹڈ مفتی صاحب جیسے ہمارے اوپر جو لا پریشانیاں یکلف، کلف ہوتی ہیں، یکلفو کا مطلب آتا ہے کسی کوئی چیز اسائن کرنا. ہمیں کیا چیز اسائن کی گئی ہے، ہمارے اوپر کیا ذمہ داریاں ہیں، ہمیں عبادت ہمارے اوپر اسائن کی گئی ہے. ورنہ جو اس وقت ہماری زندگی میں جو حالات آتے ہیں، کسی کو کوئی تکلیف آ گئی، کسی کے خاندان میں کسی کا انتقال ہو گیا، یہ چیزیں اسائن نہیں ہوتی ہیں. کلف یکلفو کے معنی ہی آتے ہیں اسائن کرنا، کوئی ٹو اسائن اے ٹاسک، کوئی ٹاسک دینا. تو کسی کی موت کیا کوئی ٹاسک ہوتا ہے؟ نہیں. اچھا ٹھیک ہے لیکن لوگ کہتے لوگ اچھا جی مفتی صاحب ایک کوشچن اور کر لوں؟ نہیں بس تو ہو گئے، اب اور بھی لوگ ہیں. ٹھیک ہے چلیں ٹھیک ہے. چلیں اوکے اللہ پھر آئیے گا انشاءاللہ. السلام. سبق پھر پڑھ صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا، لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا. سبق پھر پڑھ صداقت